اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا علی مدد۔ مومنین و مومنات کی خدمت میں آج ایک بے انتہا مجرب ترین وظیفہ عمل، 6 رجب المرجب، 6 رجب کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک کیے جانے والا اس میں اعظم کا مجرب ترین وظیفہ عمل لے کر آئے ہیں۔ یہ وظیفہ عمل بے انتہا آسان اور اس قدر مجرب ترین ہے کہ جو مومنین و مومنات 6 رجب کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک اس وظیفہ عمل کو کریں گے، خداوند متعال اس میں اعظم کی برکات کے صدقے میں، محمد اور ان کی پاک آل کے صدقے میں، دنیا و آخرت کی ہر نعمت سے اسے نواز دے گا، اپنے چھپے ہوئے خزانوں کو ان کے لیے ظاہر کر دے گا، ہر قسم کی مشکل بلا آفت و پریشانی کا خاتمہ کر دے گا، ہر قسم کی ناممکن حاجات کو ان کی قبول و مقبول کر دے گا۔ بس مومنین نے کرنا یہ ہے کہ ناممکن ترین حاجات کی قبولیت، رزق میں برکت، اولاد، شادی، کاروبار، کسی بھی حاجت کے لیے آپ نے آج 6 رجب کے پورے دن میں کسی بھی وقت نصف شب تک جب بھی آپ کو فرصت کے لمحات ملے آپ نے باوضو ہونا ہے، اور باوضو ہونے کے بعد آپ نے قبلہ رخ بیٹھ کر محمد اور آل محمد پر اول و آخر 3-3 مرتبہ 3-3 ٹائمز درود بھیجنے کے درمیان میں 99 مرتبہ 99 ٹائمز اس ذکر کی تلاوت کرنی ہے۔ ذکر آپ کو انشاءاللہ تعالی اسکرین پر لکھا ہوا نظر آ رہا ہوگا، اور وہ ذکر ہے یا اللہ یا رب، یا اللہ یا رب، اور خدا بند متعال کو حق محمد و آل محمد علیہ السلام کا واسطہ دے کر، اس جلال اس میں اعظم و وظیفے کا واسطہ دے کر اپنی حاجات کو طلب کرنا ہے، مشکلات کے خاتمہ اور رزق میں برکت کی دعا کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی خدا بند متعال اپنے کثیر خزانوں سے آپ کو نواز دے گا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فراجہم اجمعین۔